बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त 3 अदम एतमाद की तहरीकें पंजाब असम्बली में हैं और गवर्नर पंजाब भी एतमाद के वोट का कह चुके हैं। लेकिन इस सब में अब खुफिया राय शुमारी, ये वो राय शुमारी होती है जिसमें हमेशा पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में ना सिर्फ नोट चले हैं बल्कि ज़मीर भी जागते हैं। और जब ज़मीर जागते हैं, ज़मीरों की मंडियां लगती हैं। इस वक्त नोटों की बोरियां लाहौर पहुंच चुकी हैं और एक बहुत बड़ी वारदात, इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ बगावत की तैयारियां इस वक्त अरूज पर हैं। आसिफ अली ज़रदारी तो इन एक्शन हैं और ये खुफिया राय शुमारी आखिर किस तरह से होगी और किसकी होगी, ये बड़ा दिलचस्प मामला है। जबकि अगर असम्बलियाँ तहलील नहीं होती, उससे पहले चौधरी परवेज़ इलाही एक तरह से सांप भी मारते हैं और लाठी भी नहीं टूटने देते, यानी कि अपने हाथों से तो उन्होंने इमरान खान को अपनी ज़ुबान से तो इनकार किया नहीं, लेकिन हालात ऐसे पैदा करवा दिए गए कि चौधरी परवेज़ इलाही खान साहब को और आवाम को कहेंगे कि मैं तो बेबस था। लेकिन अगर असम्बलियाँ तहलील नहीं होती तो इमरान खान साहब क्या करेंगे? क्या उनके तमाम तर कार्ड्स जो हैं वो ख़त्म हो चुके हैं या फिर कोई प्लान बी भी है? इस हवाले से भी एक कन्फर्मेशन मेरे पास आ चुकी है। जबकि इससे भी ज़्यादा जो कंसर्न वाला मामला है वो अगले वज़ीर आला पंजाब का नाम है और अगला वज़ीर आला पंजाब जनरल कमर जावेद बाजवा का बंदा होने जा रहा है। इस हवाले से एक नाम सामने आया है और ये नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत ज़्यादा कंसर्न वाला होगा। वो कैसे, ये भी एक लंबी कहानी है, लेकिन आपको मुख्तसर करके सुना दूंगा। सबसे पहले तो इमरान खान साहब ने ये बात कही है कि काफ लीग की जनरल कमर जावेद बाजवा के हवाले से अपनी पॉलिसी है और हमारी जमात का अपना नज़रिया है। और इस सब के अंदर इमरान खान साहब ने बैनुल अक़वामी मीडिया को इंटरव्यू दिया कल और उन्होंने कहा कि मेरी हुकूमत गिराने का वाहिद ज़िम्मेदार जनरल रिटायर्ड जनरल बाजवा है और जनरल रिटायर्ड बाजवा मौजूदा सियासी और मुआशी बहरान के ज़िम्मेदार हैं। और काफ लीग की अपनी सियासी आइडियालॉजी हो सकती है, उसके बावजूद हमारा इत्तेहाद भी हो सकता है। अब जो अदम एतमाद की तहरीक है वो कल दोपहर तक जमा नहीं होनी थी और कल रात गए सेक्रेटरी असम्बली जो हैं वो असम्बली सेक्रेटेरिएट पहुँचे, तहरीक अदम एतमाद उन्होंने वसूल भी कर ली। असम्बली का सेशन भी चल रहा है, वो एक अलग कहानी है। लेकिन उससे पहले जो सेक्रेटरी असम्बली हैं उनके हवाले से ये रिपोर्ट आई कि वो ऐवान वज़ीर आला में मौजूद थे। 9 बजे वो असम्बली सेक्रेटेरिएट में ये दरख्वास्त वसूल करने पहुँचे। क्यों पहुँचे? रात को 9 बजे या फिर लेट नाइट दफ्तर कब खुलते हैं, अदालतें कब खुलती हैं, ये हम सबको पता है। लेकिन उससे पहले वो ऐवान वज़ीर आला में उस वक्त थे जिस वक्त ऐवान वज़ीर आला में मुनस और परवेज़ साहब दोनों थे। तो ये एक तरह से बहुत से शकूक व शुबहात को जन्म दे रहा है। अब यहाँ पर जो नून लीग है उसके ख्वाजा नज़ीर साहब ने कहा है कि हमने स्पीकर और डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद तो जमा करवाई है, लेकिन पंजाब की आवाम के लिए हम अच्छा सरप्राइज़ देंगे। तहरीक अदम एतमाद को सेक्रेटरी असम्बली वसूल कर चुके हैं और इन्होंने कहा है कि हमने कानून के मुताबिक तहरीक अदम एतमाद जमा करवाई है, जबकि नंबर्स पूरे होने के बाद ही तहरीक जमा करवाने का फ़ैसला किया है। नाउ दिस इज़ अ वेरी बिग कंसर्न एंड दिस इज़ अ वेरी बिग क्वेश्चन मार्क। अब यहाँ पर जारी बात है, अता तारण ने भी पंजाब असम्बली के बाहर गुफ्तगू की और इन्होंने कहा कि तहरीक अदम एतमाद जमा होने के बाद असम्बलियाँ तहलील नहीं हो सकती। ये वो अता तारण साहब हैं जिन्होंने इसी असम्बली के अंदर एक हाथ में आइन की किताब और दूसरे हाथ से एक नाजेबा इशारा किया था। गालिबन वो पाकिस्तान के निज़ाम को, पाकिस्तान के आइन को, कानून को, पता नहीं किसे इशारा कर रहे थे, अपने मुखालिफिन को। लेकिन अब वो भी ये बता रहे हैं कि अब जी असम्बलियाँ भी तहलील का जो ऑप्शन है वो चौधरी परवेज़ इलाही साहब के हाथ से जा चुका है। लेकिन इसमें अबहम तो है। अफवाज चौधरी साहब ने ये बात कही है कि तहरीक अदम एतमाद नाकाम होगी और परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो असम्बली तहलील करेंगे। अब परवेज़ इलाही साहब तो डटे हुए हैं, लेकिन ये बात हम कितनी दफ़ा आपके सामने कर चुके हैं। परवेज़ इलाही साहब ये बात भी रिपीट कर चुके हैं कि ताकतवर अभी नहीं चाहते। वो रावलपिंडी भी गए लेकिन उन्होंने फिर भी इमरान खान साहब के साथ हामी भरी। अब कहीं ये सेटलमेंट तो नहीं हुई कि जी देखें हमारी सियासत तो दफन हो जाएगी, हम तो फिर आपके काम के भी नहीं रहेंगे। अगर हमने खान की पीठ में छुरा घोंपा, शुजात साहब का हाल देख लें, तो आप कोई ऐसी वर्केबल सोल्यूशन बनाएं और विन विन सिचुएशन हो जाए, हम भी अच्छे बन जाएँ और दूसरे भी अच्छे बन जाएँ। अब इस सब के अंदर फवाद चौधरी साहब के हवाले से एक
خبر آئی ہے اور فواد شریف صاحب نے کہا ہے کہ قاف لیگ کی اسمبلی تحلیل نہ کرنے سے، اگر قاف لیگ اسمبلی تحلیل نہیں کرتی، خان صاحب نے اس پہ سوچا تو ہوگا، پرویز الہی صاحب آبویسلی اس وقت بڑی ڈبل گیم، ویسے یہ ہو سکتا ہے کہ پرویز الہی صاحب کے بارے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہو سکتا ہے وہ نہ ادھر کے رہیں نہ ادھر کے رہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ قاف لیگ کی اسمبلی تحلیل نہ کرنے سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑے گا اور ہمارے پاس جو پلان بی ہے وہ موجود ہے، یعنی خان صاحب کے پاس پلان بی موجود ہے۔ اور میں یہ بات آپ کے سامنے پہلے رکھ چکا ہوں اپنے ایک ویلاگ کے اندر کہ اسمبلیاں تحلیل کرنے کا اعلان عمران خان کا آخری کارڈ نہیں ہے۔ عمران خان سرپرائز کرتا آیا ہے، عمران خان آپ کو مزید سرپرائز کرے گا، عمران خان کے گرد پاکستان کی سیاست گھوم رہی ہے، عمران خان جو کرتا ہے، ایکشن عمران خان لیتا ہے، اس کے ریاکشن کے طور پر 13 سیاسی جماعتیں اور تمام سٹیک ہولڈر، چاہے وہ طاقتور حلقے ہیں، وہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں۔ اور آپ دیکھ لیں پنجاب کے اندر گہما گہمی خان کے ایک اعلان سے ہوئی ہے۔ اب یہاں پر ایک جانب تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو وہیں دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے اندر بغاوت جو ہے اسے بھی اکسایا جا رہا ہے۔ ایک جانب میں آپ کو پی ٹی آئی بلوچستان کی خبر بھی دے دوں کہ اسمبلی میں استعفوں کے معاملے پر پی ٹی آئی بلوچستان میں بھی اختلافات پیدا ہوئے ہیں اور ارکان اسمبلی 2 حصوں میں تقسیم ہوئے ہیں۔ پی ٹی آئی کے پارلیمانی لیڈر نصیب اللہ مری کا گروپ استعفے دینے کا حامی ہے۔ رائے کا یہاں پر یہ کہنا ہے کہ رکن اسمبلی سردار یار محمد رند جو ہیں، ان کا گروپ ہے جو استعفے نہیں دینا چاہتا۔ اس حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ ابھی ہم جو استعفے ہیں ان کے حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں ہوا، لیکن بلوچستان میں ویسے پی ٹی آئی کے کوئی اتنے خاص ارکان بھی نہیں ہیں، 7 ارکان ہیں، تو یہ 2 گروپس بھی چھوٹے چھوٹے گروپس ہی ہیں، لیکن یہ بھی ایک کنسرن ضرور ہے کہ یہ ہوا کیوں چل رہی ہے اگر چل رہی ہے۔ اب جو اسپیکر ہے، اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کی جو ووٹنگ ہے وہ خفیہ رائے شماری سے ہوتی ہے، لہٰذا ایسی جب خفیہ رائے شماری ہوتی ہے تو اس میں پیسہ اور طاقت دونوں کا بھرپور استعمال ہوتا ہے، کچھ لوگوں کو خریدا جاتا ہے، کچھ لوگوں کو بلیک میل کیا جاتا ہے، کچھ کی فائلیں سامنے رکھی جاتی ہیں، کچھ کی آڈیوز ویڈیوز اس طرح کی چیزیں سامنے رکھی جاتی ہیں۔ زرداری صاحب جو ہیں وہ پہنچ چکے ہیں اور اطلاعات یہ ہیں کہ اب ظاہری بات ہے سندھ ہاؤس میں جو منڈی لگی تھی اس طرح کی ایک ضمیروں کی منڈی جو ہے، اور اس وقت ریٹس سامنے آ رہے ہیں، کروڑوں میں ہیں اور یہ بہت ہیوی ریٹس ہیں، یعنی پہلے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر سے جان چھڑوائی جائے، پھر کارروائی ڈالی جائے، پھر دمادم مست قلندر کیا جائے اور اس طرح کی واردات ڈالی جائے۔ اب ایک جانب یہ سب ہو رہا ہے تو وہیں دوسری جانب ملک احمد خان صاحب ہیں، بڑے کمپیٹنٹ سیاستدان ہیں، لیکن ان کے حوالے سے کچھ چیزیں سامنے آتی رہی ہیں۔ آپ کو میں یہ بتاؤں کہ ملک صاحب جو ہیں یہ بیسکلی شہباز شریف صاحب جب یہ خبر آئی تھی کہ وہ ڈگی میں بیٹھ کے گئے تو اس میں کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ ملک صاحب جو ہیں ان کی گاڑی میں بیٹھ کے گئے، اور باجوہ صاحب جو ہیں ان سے جب یہ نئے آرمی چیف کی سمری کے معاملات تھے اور وہ وزیر اعظم ہاؤس پہنچے ڈسکشن کے لیے اپنے آخری ایام میں، اس وقت بھی یہ موجود تھے، تو انہیں بہت قریب سمجھا جاتا ہے اور یہ ایک پرسیپشن پائی جاتی ہے میڈیا کے کچھ حلقوں میں کہ ملک صاحب جو ہیں یہ جنرل باجوہ جو ہیں ان کے بہت قریب ہیں، یا پھر اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہیں، یا پھر جنرل باجوہ کے پرسنلی بھی بہت قریب ہیں۔ تو شہباز شریف صاحب کے جو سر میچ ہوئے اس میں بھی انہوں نے بڑا اپنا اہم رول ادا کیا پاکستان مسلم لیگ نواز کے لیے، تو یہ بڑا مثبت رہا رول ان کا۔ تو یہ جو ہیں انہیں ممکنہ طور پر، کیونکہ حمزہ شہباز کے اوپر بہت سے لوگوں کو اختلاف بھی ہے اور حمزہ شہباز ویسے بھی چلے گئے ہوئے ہیں، سلمان شہباز ہو سکتا ہے ان کے ریپلیسمنٹ کے طور پر تیار کیے جائیں، کیونکہ جانشینی جو ہے وہ مریم سے حمزہ شہباز لینے میں ناکام رہے، ان کا وہ پبلک میں ایکسیپٹنس ہی نہیں بن سکی۔ اچھا، اب یہاں پر ملک احمد خان صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ ملک صاحب جو ہیں یہ اگلے وزیر اعلیٰ پنجاب ہو سکتے ہیں۔ اب ملک صاحب اگلے وزیر اعلیٰ پنجاب ہوں گے تو پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ کس طرح سے کنسرن ہوگا؟ کوئی اور شخص بھی اگر یہ دیکھیں نا، ساری پوری اگر مگر کی گیم ہے اس وقت، یہ بات تو پاسبلٹیز کی ہے، بات تو ہے کہ اگر یہ سارا معاملہ ہو جاتا ہے، پنجاب میں بغاوت ہو جاتی ہے، اسپیکر کو اور یہ ساری چیزیں ہو جاتی ہیں، تو انہوں نے بھی تو اپنا کوئی پلان بنایا ہوا ہے نا، تو یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے اس وقت جسے سمجھنا اس وقت بہت زیادہ ضروری ہو چکا ہے۔ اور اس پورے پرسپیکٹیو میں، اس پورے سینیریو میں ملک صاحب کی انٹری پاکستان تحریک انصاف کے لیے کیا معنی رکھے گی، وہ اس سے بھی بڑا کنسرن ہوگا، کیونکہ پھر جنرل باجوہ کے حوالے سے خان صاحب کا جو نیریٹو ہے، خان صاحب کی جو باتیں ہیں، وہ آپ اگر اس ایکویشن میں پٹ کریں تو پھر بہت کچھ کلیئر ہو جاتا ہے، اور پھر شاید ریاکشن بھی آئے، پھر شاید ڈنڈا بھی چلے، تو یہ ساری چیزیں ذہن میں ہوں گی اور یہ بہت بڑا کنسرن بھی ہوگا۔ البتہ دعا یہ ہے کہ پاکستان کا بھی اسی طرح سے خیال رکھنے کی اللہ ہمارے سیاستدانوں کو توفیق دے، جس طرح سارے پہنچ گئے نا لاہور میں سیاست چمکانے، تو پاکستان کے حالات بھی چمکانے کی کوشش کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔